علامہ طفزانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو فقہ کی تعریف مخترع ماتن نے کیا نا صدر الشریع رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، فرماتے ہیں اس میں کئی ابحاث ہیں، یعنی کئی اعتراضات ہیں اس تاریخ پر، اس لیے آخر کو دیکھو، آخری میں قوله سے پہلے وہ بالجملۃ ھذا التاریخ لا یخلو عن الاشکال والاختلال، دیکھا کہ لے دیکھے تو یہ تاریخ جو ہے یہ اختلال سے خالی نہیں ہے، اس لیے وہ جو اعتراضات ہیں علامہ طفزانی رحمۃ اللہ علیہ کے اس کا ذکر فرماتے ہیں، فرماتے ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میاں دیکھو یہاں جو فقہ کی تعریف اس مقام پر علماء کرتے ہیں اصولیین، تو وہ کس شے کی تعریف ہے پہلے یہ سمجھنا چاہیے، تو طفزانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ فقہ مصطلح کی تعریف ہوتی ہے، سمجھائیے، جو فقہا کے نزدیک فقہ ہے اس کی تعریف مقصود ہوتی ہے یہاں پر، تو فقہا کے نزدیک فقہ جو ہے وہ کیا چیز ہے، وہ ایک علم مخصوص ہے، جیسے صرف، صرفی لوگ تعریف کرتے ہیں صرف کی، نحوی لوگ تعریف کرتے ہیں نحو کی، کس کی کرتے ہیں، جو صرفیوں کے نزدیک علم معہود ہے صرف اس کی تعریف کرتے ہیں، ان کے اصطلاح میں جو صرف ہے اس کی تعریف کرتے ہیں، نحویوں کے اصطلاح میں جو نحوہ ہے اسی کی تعریف کرتے ہیں، منطقیوں کے اصطلاح میں جو فن جو علم منطق ہے اسی کی تعریف کرتے ہیں، تو میاں یہاں اصولیین بھی جو فقہ کی تعریف کرتے ہیں وہ کون سی فقہ ہے، اس سے کیا مراد ہے، وہ ایک علم مخصوص ہے، وہ فقہ مصطلح ہے، اس کی تعریف مقصود ہوتی ہے یہاں پر، سمجھ آ گئی ہے، تو اب ماتن ہے صدر الشریعہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تعریف تو کرنی تھی
اسی علم معین کی، اسی علم مصطلح کی، اسی فقہ مصطلح کی تعریف. تو ایسا تو ہوا نہیں، بلکہ یہ تعریف جو ہے میاں، یہ تو ایک مفہوم کلی کی تعریف ہے، مفہوم کلی کی تعریف ہے جنہوں نے ذکر کی یہاں پر. تو مفہوم کلی بھی وہ کہ ازمان و آثار کے اعتبار سے وہ تغیر و تبدل قبول کرے گا. سمجھ آ گئی؟ تو ایک دن اس تعریف کے اعتبار سے فقہ نام ہوگا 20 مسائل کا، دوسرے دن 2 مسائل اور نکلے تو 22 کا ہو گیا. سمجھ آ گئی؟ تیسرے دن 10 مسائل اور نکلے تو 32 کا ہو گیا. اسی طرح زمانہ کے تبدل، عصر زمانے کے تبدل سے میاں یہ تو تغیر اور تبدل قبول کرے گا، اور کبھی نقصان کو بھی قبول کرے گا. تو میں آئیے، اے میاں 10 مسئلے تھے فقہ میں تو ایک منسوخ ہو گیا، ناسخ آ گیا، ایک منسوخ ہو گیا، کتنے رہ گئے؟ 9. تو میں آ گئی ہے. تو میاں یہ تو انہوں نے جو تعریف کی ہے یہ تو ایک مفہوم کلی کی تعریف ہے. ایسا مفہوم کلی ہے جو زمان و آثار کے اعتبار سے تغیر و تبدل، کمی زیادتی کو قبول کرے گا. سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو دیکھو نزول وحی کا لفظ انہوں نے کہا کہ ما ظہر نزول وحی بھی، تو کیا ما ظہر نزول الوحی بھی حضور علیہ السلام کے زمانے میں نزول وحی جاری تھا نا، تو مسائل بڑھتے نہیں تھے؟ سمجھ آئیے؟ تو پہلے جب ابتدائی وحی ہو گئی تو 1-2 مسئلے آ گئے، دوسرے دن اور وحی آ گئی 4 ہو گئے، تیسرے دن اور وحی آ گئی 5-6 ہو گئے. تو اس طرح یتزاید یوماً فیوماً، سر حضور علیہ السلام کے زمانے کے اختتام تک نزول وحی کے اعتبار سے تزاید آتا رہا نا، تو احکام بھی بڑھتے رہے. اور حضور کے زمانے کے بعد پھر ایک اور قصہ شروع ہو گیا، اس کو کہتے ہیں اجماع. تو اجماع کو بھی تو انہوں نے لیا ہے کہ وہ بمن عقد الاجماع، تو اجماع کا دروازہ کھل گیا حضور کے زمانے کے بعد. تو پھر اجماع کا انعقاد ہوتا رہا منتحدین کا مسائل پر، تو مسائل اجماع کے انعقاد سے بڑھتے نہیں رہے، بڑھتے رہے. سمجھ آ گئی ہے؟ تو میاں یہ جو تعریف انہوں نے کی ایک مفہومی کلی کی، یہ تو اس کا تو تعین نہیں ہو سکتا ہے. سمجھ آئیے؟ یہ تو پھر بس کلی ہے، اور کلی تو شرکت کثیرین سے مانی نہیں ہے، لہذا لاکھوں آئے کہ کروڑوں آئے، زیادتی بھی قبول کرے گا اور نقصان بھی قبول کرے گا. سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا، تو یہ تعریف تو پھر مصطلح فقہ کی بنا ہوئی ہے، کیونکہ مصطلح فقہ جو ہے وہ ایک علم معین ہے، علم مخصوص ہے، تو اس میں تو کوئی تعین نہیں. یہ تو آج 10 مسائل ہیں تو کل 15-20 ہے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ ایک تو یہ اعتراض کر دیا اس تعریف کے اوپر. سمجھے ہو بات کو؟ ترجمہ کرو میاں.
ثم ہا ہنا ابحاث. الاول پہلی بات یہ ہے کہ ان المقصودہ تعریف الفقہ المصطلحی بین القوم, کہ مقصود اس مقام میں کیا ہوتا ہے, فقہ مصطلح جو بین القوم مصطلح ہے اس کی تعریف مقصود ہوتی ہے یہاں پر. وہو عندهم اسم لعلم مخصوص معین, اور وہ مصطلح کیا چیز ہے, وہ نام ہے علم مخصوص معین کا, کسائر العلوم جیسے باقی علوم ہے صرف ہے نحو ہے منطق ہے بیان ہے بدیع, تو وہاں بھی ایک تعریف جو ہوتی ہے وہ ایک علم معین کی تعریف مخصوص ہوتی ہے. سمجھ آئیے. وعلی ما ذکرہ المصنف, اور مصنف نے جو تعریف ذکر کی وہ تو ایسی نہیں ہے. میں سمجھ آئیے. وہ اسم لمفہوم کلی, ماتن نے جو ذکر کی ہے وہ نام ہے ایک مفہوم کلی کا جو یتبدل بحسب الایام والآثار, جس میں تبدل آئے گا ایام و آثار کے تبدل سے. فیومن یکون علما بجملۃ من الاحکام, تو ایک دن تو دس جملہ مسائل کا نام ہے, ویومن باکثر, اور دوسرے دن اس سے زیادہ کا نام ہے, وہ اکثر تیسرے دن اس سے بھی زیادہ کا نام ہے, وہ ہاکذا یتزاید, اسی طرح اس میں تزاید آئے گا, الی انقراض زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کے زمانے کے اختتام تک. نزول وحی میں تو اضافہ ہوتا رہا تو مسائل میں بھی اضافہ ہوتا رہا, تو حضور کا زمانہ جب ختم ہوا تو حضور کے زمانے تک تو بڑھتا رہا نزول وحی. سمجھ میں آ گئی ہے. یہ ہوا ثم اخذ يتزايد بحسب الاثار وانعقاد الاجماعات, پھر تزايد شروع ہو گیا ہاں زمانوں کے اعتبار سے انعقاد اجماعات کی وجہ سے, تو پھر تزايد ہوتا رہا. یہ تو تزايد کی صورتیں ہیں, لیکن وہ ایضا ينقص, اس میں نقصان بھی قبول کرے گا وہ, کہ بحسب النواسخ, ہاں کہ نواسخ بھی تو آئے ہیں, اور کبھی والاجماع علی خلاف اخبار الاحاد, ہاں کسی خبر واحد میں کوئی مسئلہ آ گیا تو مجتہدین نے اجماع کر دیا اس کے خلاف تو کم ہو گیا. سمجھ آ گئی ہے. تو میاں یہ تو پھر ایسی تعریف کی ہے انہوں نے کہ انہوں نے ما ظہر نزول الوحی بہی کا لفظ داخل کر کے, تو یہ تو پھر ایک معین چیز کا نام نہ ہوا. اسی طرح وہ بمن عقد الاجماع علیہ یہ لفظ داخل کر کے, تو یہ بھی معین فن کا نام نہ ہوا. سمجھ آ گئی ہے. یہ تو ایک اعتراض کر دیا. وثانی سے دوسرا اعتراض فرماتے ہیں, کہتے دیکھو یہ تعریف اگر بھی جمیع اجزائی ہی لیتے ہو, سمجھ آ گئی ہے, تو پھر تو صحابہ کی فقاہت پر یہ فقہ کی تعریف صادق نہیں آتی, کیونکہ اس میں بمن عقد الاجماع بھی ہے نا, تو حضور کے زمانہ تو وہ صحابہ کا زمانہ تھا, تو کیا حضور کے زمانے میں اجماع تھا یا اجماع کی ضرورت تھی؟ تو اب صحابہ کو تو وہی کچھ معلوم ہے, وہی ان کا علم ہے فقہ جن پر نزول وحی ہوا, تو بمنع قبل اجماع تو نہیں ہو ان کا علم. سمجھ آ گئی ہے. تو صحابہ باوجود اس کے کہ وہ صحابہ فقیہ ہیں سارے, لیکن ان کے علم پر یہ تعریف فقہ کی صادق نہیں آ رہی ہے. اس نے فرمایا وثانی ان التعریف لا يصدق على فقه الصحابة في زمن النبي عليه الصلاة والسلام, کیوں صادق نہیں آتی ان کے اوپر؟ کہتے لعدم الاجماع في زمانه, کہ حضور کے زمانے میں اجماع کہاں تھا. سمجھ آئیے. تو اب کیا کرو گے اے میاں, اب تم تاویل کرو گے صحابہ کے علم پر صادق کرنے کے لیے اس تعریف کو کیا کرو گے, پرتوک بناؤ گے. سمجھ میں آئیے. تو کیسے بناؤ گے؟ یوں بناؤ گے کہ اے میاں یہ تعریف ایسی ہے
کہ علم بالاحکام التي ظہر بها نزول الوحی فقط. سمجھائیے، ان لم یکن الاجماع، اجماع نہ ہو تو پھر فقہ نام ہے کس کا؟ ان احکام کے علم کا جن پر ظہور ہو نزول وحی کا. تو اس میں تو صحابہ کا علم آ گیا. سمجھائیے، وبہ وبمن عقد علیہ الاجماع، اور جن پر نزول وحی ظاہر ہوا وہ بھی، اور جن مسائل پر، جن احکام پر اجماع منعقد ہو گئے وہ بھی، ان کا نل اجماع اگر اجماع موجود ہو. یہ پرتوب بناؤ گے نا کہ جہاں اجماع نہیں ہے تو یار صرف مراد کہو بما ظہر نزول الوحی، اور جہاں اجماع ہے تو پھر دونوں مراد. تو کیا تعریفات ایسی ہوتی ہیں؟ ہمیں آئیے، یہ تو میاں تعریف کا حلیہ ہی بگاڑ دیا اس تاویل نے. سمجھا گئی ہے؟ اس لیے فرماتے ہیں کہ میاں دیکھو، فکأنہ ارادا، گویا کہ ماتن نے یہ ارادہ کیا کہ انہ العلم بما ظہر نزول الوحی به فقط، کہ یہ فقہ علم ہے بما ظہر نزول الوحی به فقط. کب؟ لم یکن الاجماع، اگر اجماع نہ ہو تو بس فقط، یہ قید لگا دو گے. وبہ وبمن عقد علیہ الاجماع ان کا، ہمیں آئیے، بما ظہر نزول الوحی وبمن عقد علیہ الاجماع ان کان الاجماع، یہ ان کان لگاؤ گے نا، ان لم یکن اور ان کان، ہمیں آئیے. اچھا، ومثله في التعريفات بعيد، اور تعریفات میں اس قسم کے قیود لگانا کہ یہ اگر نہ ہو تو یہ ہوگا اور وہ ہو تو دونوں ہوگا، یہ کیا تعریف ہو گئی یار؟ یہ تو بعید بات ہے. دو باتیں ہو گئی ہیں. الثالث، تیسری بحث ہو، فرماتے ہیں وہ یہ ہے کہ انه يلزم ان يكون العلم بالاحکام القياسيه خارجا عن الفقه وذلك عندهم معظم مسائل الفقه. چونکہ اس میں تو مسائل قیاسیہ کو داخل نہیں کیا نا، دو قسم کے علوم کو داخل کیا، دو قسم کے احکام کو، بما ظہر نزول الوحی اور دوسرا بما نقض عليه الاجماع. تو مسائل قیاسیہ کو داخل نہیں کیا نا فقہ کی تعریف میں، حالانکہ یہ جو مسائل قیاسیہ ہیں میاں، فقہ کے اہم مباحث تو یہی ہیں جو مسائل اجتہادیہ ہیں. فقہ کے اہم مسائل تو یہی ہیں، تو جو اہم مسائل تھے، جو اہم جز تھا فقہ کا، اس کو تو نکال دیا فقہ کی تعریف سے، اس کے اوپر تو یہ فقہ کی تعریف ساری سے نہیں آتی. سمجھ آ گئی ہے؟ کیونکہ تم نے کہہ دیا اگر اس کو داخل کرو گے تو وہ دور لازم آئے گا، یاد ہے؟ تو اس کو تو داخل کر ہی نہیں سکتے اس تعریف میں، حالانکہ وہ تو اہم مباحث ہیں فقہ کے. تو جو فقہ کے اہم مباحث ہیں میاں، اس کے اوپر تو یہ تعریف ساری سے نہیں آئی، تو یہ کیا فقہ کی تعریف ہو گئی ہے؟ آئی سمجھ میں؟ کہتے تیسرا اعتراض یہ کہ انه یلزم، لازم یہ ہے گا کہ ان یکون العلم بالاحکام القیاسیہ، ہاں، کہ جو علم بالاحکام القیاسیہ ہے وہ خارج عن الفقہ، وہ فقہ سے خارج ہو. وذالک عندهم معظم مسائل الفقہ، اور یہی تو فقہا کے نزدیک معظم مسائل فقہ ہیں. یہ اعتراض ہو جائے گا. ہاں کہتے ہیں اگر یہ ہو جائے کہ میاں یہ مسائل قیاسیہ جو ہے نا، اللہم الا یقالا،
انہو فقہ بالنسبت الى من ادا الیہ اجتہادہو، ہاں کہ یہ اس میں داخل ہے، مسائل قیاسیہ داخل ہے، کس میں داخل ہے؟ ہاں بما ظہر نزول الوحی بھی، اس میں وہ داخل ہے. کیوں؟ کہ جس مجتہد نے مسائل قیاسیہ کو نکالا اس کے سامنے نزول وحی ظاہر ہوا نا، تو جس آیت سے انہوں نے نکالا ہے وہی آیت ہے ہاں جو مجتہد کے سامنے ظاہر ہو گئی، تو وہ بما ظہر نزول الوحی بھی میں مسائل قیاسیہ اس طریقے سے داخل ہے. یہ جواب دو گے. اس نے فرمایا اللہم الا یقال انہو فقہ، ہاں کہ یہ فقہ ہے یہ مسائل قیاسیہ، لیکن بالنسبت الى من ادا الیہ اجتہادہ، اس کے بنسبت ہو جس کے اجتہاد نے تادیہ کیا ان مسائل کی طرف، اذ قد ظہر علیہ نزول الوحی بھی، کیونکہ اس کے نزدیک نزول وحی ظاہر ہو گیا نا، تو جو وحی جو آیت ظاہر ہو گئی ہے اسی سے انہوں نے استنباط کیا، مسئلہ نکال دیا. آئی سمجھ میں؟ تو اذ قد ظہر علیہ نزول الوحی بھی، یہ تاویل کرو گے تو کہتے ہیں اگر یہ تاویل کرو گے تو فقہ کو پھر تم نے تھس نس کر دیا، اس تاویل سے اور بھی خرابی لازم ہو گئی. کہ اے میاں، وہ مجتہد جس نے یہ مسائل قیاسی نکالے ان کے نزدیک یہ مسائل قیاسی داخل ہو جائیں گے فقہ میں، تو جس مجتہد نے وہ مسائل قیاسی نہیں نکالے ان کے نزدیک تو پھر یہ داخل نہیں ہوں گے. تو ایک مجتہد کے نزدیک فقہ کسی کا نام ہوگا، دوسرے کے نزدیک فقہ کسی اور شے کا نام ہوگا. سمجھا گئی ہے؟ تو یہ تو پھر تم نے فقہ کو تسنس کر دیا میاں. سمجھا گئی ہے؟ اس لیے فرمایا وحینئذ یکون الفقہ بالنسبۃ الی کل مجتہد شیئاً آخرا. سمجھ آئے گی؟ ہر مجتہد کے نزدیک فقہ جو ہے وہ ایک الگ شے ہوگی. سمجھا گئی ہے؟ تو یہ تو پھر فقہ کی تعریف ہو کی وجہ سے فقہ کو تو تم نے پتہ نہیں کتنے حصوں میں بانٹ دیا ہے، جتنے مجتہدین ہیں بس اتنے حصوں میں فقہ کو بانٹ دیا تم نے.